सुप्रीम कोर्ट के बाहर लिए चलते हैं। पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर ज़मान कायरा मीडिया से बात कर रहे हैं। अटॉर्नी जनरल साहब ने उठाए उसको पहले एड्रेस होना चाहिए, ताकि उसके बाद अगर ये लॉजिकल या लीगल बात है कि केस आगे चलेगा तो फिर इसके ऊपर फैक्ट्स के ऊपर बातें होनी चाहिए। लेकिन जज साहिबान ने अपनी विजडम में जो फैसला किया, मुझे यूं लगा, लेकिन कोर्ट का जो माहौल था और उसके बाद फाइनेंस के रिप्रेजेंटेटिव को या उनके एडिशनल सेक्रेटरी को आज कोर्ट ने बुलाया और उनसे कुछ सवालात पूछे। उन सवालात के जवाब में एक रिटन स्टेटमेंट फाइल हुई और दूसरी तरफ से असद उमर साहब को बुला लिया गया। ही वॉज अलाउड टू स्पीक। मेरा तहफ़्फ़ुज़ है कि असद उमर साहब ने जो स्टेटमेंट दी है वो दुरुस्त भी नहीं है, लेकिन एक जमात को कोर्ट के अंदर इस तरह अपना मौक़िफ़ देने के लिए और हुकूमत को अपनी स्टेटमेंट से एम्बैरस करने के लिए ये मौका मिल गया। मैं ये नहीं कह रहा कि अदालत ने उनको दानिस्तन दिया, लेकिन मौका मिल गया। और चाहिए तो ये कि हम जो सियासी जमातें मुतालबा कर रहे हैं कि इस केस में सिर्फ इलेक्शन कमीशन नहीं है, इलेक्शन कमीशन तो ऑपरेटर है, हमें भी इस पे सुना जाना चाहिए। और अब असद उमर ने जो हुकूमत की स्टेटमेंट के ऊपर बात की है, हुकूमत की बजट के इश्यूज़ के ऊपर बात की है, इसके बाद मैं समझता हूँ करीने इंसाफ ये है कि अब हुकूमत की तरफ से भी ये उसी तरह बात होनी चाहिए और कोर्ट को उधर भी उतना ही मौका फराहम करना चाहिए, वरना ये जो पलट इसी से ये तासर गहरा होता है जो कि हालत की और मुल्क के अंदर जमहूरी निज़ाम के लिए बेहतर नहीं। अच्छा, जो कायरा साहब जो दो सेक्रेटरीज थे, आज वो आइन को मुअत्तल होते हुए देख सकता है कि 60-90 रोज में इलेक्शन ना हो, और वो इसलिए कि क्योंकि एक खास इत्तेहाद का हिस्सा है तो उससे निकल नहीं सकते। मेरे भाई, इसका बहुत जवाब हम दे चुके हैं। आइन 90 दिन में इंतखाबात का तकाजा करता है, साफ और शफाफ इंतखाबात का तकाजा करता है, और प्रैक्टिकल सूरत हाल भी देखनी है। अगर इस वक्त मुल्क के अंदर इलेक्शन कराने के लिए वो स्टाफ जेन्युइनली अवेलेबल ना हो जो कि अदालत के अंदर प्रेजेंट हुआ, तो फिर आपका सवाल कहाँ खड़ा हो? फिर आप मुझे ये जो इल्ज़ाम दे रहे हैं कि मैं आइन की खालक जमात का होते हुए टिल्ट कर गया हूँ, ये आपका सवाल किधर जाएगा? अदालत के अंदर होने वाली ये बहस किधर जाएगी? हम ये कह रहे हैं कि बिलाशुबा आइन का तकाजा मौजूद है, लेकिन आइन के अंदर लोकल बॉडीज़ का तकाजा भी मौजूद है। आइन के अंदर इस मुल्क के हर शहरी को तालीम की सहूलत देना भी हुकूमत का फ़र्ज़ है, उनको इलाज की सहूलत देना भी फ़र्ज़ है। हम ये नहीं कह रहे, बिल्कुल इलेक्शन होने चाहिए। और दूसरी बात यह है, मैं तो रोज़ कहता हूँ कि इसका इलाज डायलॉग है, इसका इलाज कोई ऐसा एक और, वो कहते हैं ना, शायर ने कहा था कि एक और दरिया का सामना था मुनीर मुझको, मैं एक दरिया के पार उतरा तो मैंने देखा। एक और क्राइसिस का सामना नहीं होना चाहिए, क्राइसिस हल होने चाहिए और इसके लिए डायलॉग करके रास्ते निकालने चाहिए। मैं पहले दिन से कह रहा हूँ कि अगर ये इलेक्शन पहले हो जाता है, आइन का तकाजा मुझे एहतराम है उसका, अगर ये इलेक्शन हो जाता है दो सूबों के अंदर, तो सवाल मेरा ये है कि क्या इससे मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आएगा या कसाद बाजारी बढ़ेगी या तनाव बढ़ेगा? तो तनाव बढ़ाना मकसूद है या ठहराव लाना मकसूद है? उससे क्या दो सूबों के अंदर जो भी ग्रुप जीतता है, इमरान खान जीत गए या PDM जीत गई, हम जीत गए हुकूमत वाले, दोनों सूरतों में वहाँ से ठहराव नहीं आएगा। क्यों ना एक ही वक्त में इलेक्शन की तरफ जाया जाए और उसके अंदर उस इलेक्शन के एक दिन के कराने के बाद ये तय हो जाए कि पूरे मुल्क में वफाकी सतह पे और सूबाई सतह पे कौन कौन हुकूमतें बनाएगा, ताकि कोई ठहराव का अमल चल सके। ये खाली जो मीरली लीगल डिबेट है, बारीकी जो है, कानूनी मुशगाफियाँ जिसे कह सकते हैं, उससे मुल्क के मसाइल का हल नहीं निकलेगा। अच्छा, कमर साहब, यहाँ इसी डाइस पे तकरीबन 20 बड़े कादावर सियासी शख्सियात ये बात कर चुकी हैं
کہ ڈائلاگ ہونا چاہیے, مذاکرات ہونے چاہیے, سیاسی رابطہ ہونا چاہیے. بیریئر کیا ہے, کیوں نہیں بات آگے بڑھ رہی, کیوں میڈیا تک محدود ہے؟ ہماری طرف سے تو بھائی روز ہم کہتے ہیں, ہم تو اسمبلیوں میں کہتے ہیں, ہم تو ٹاک شو میں کہتے ہیں. کس طرف سے نہیں, کون ہے جو گالیاں دے کے کہتا ہے کہ نہیں, کون ہے جو شرائط طے کر کے کہتا ہے کہ پہلے یہ کرو پھر بات کرو؟ وہ خان صاحب ہے. یہ بات آپ کو پتا ہے, یہ نہیں ہے کہ آپ کو پتا, دنیا کو پتا ہے, ساتھ یہ بھی چلتا ہے تو سب کو پتا ہے. لہٰذا ہم ان سے بھی یہ گزارش کرتے ہیں, رستہ یہی ہے اور کوئی رستہ نہیں. صاحب یہ بتائیے گا کہ 8 اکتوبر کو جو الیکشن کمیشن نے تاریخ دی ہے الیکشن کی, آپ بنیادی سا سوال یہ ہے کہ کیا آپ کے پاس گارنٹی ہے کہ تب سیاسی استحکام آ جائے گا یا امن و امان کی صورتحال؟ بڑی اعلیٰ سوال آپ کا. پہلی بات تو یہ ہے کہ 8 اکتوبر کو کیا بدل جائے گا جو آج 30 کو نہیں ہو رہا. نمبر 1, اس وقت افواج پاکستان اس عمل سے فارغ ہوں گی اور اویلیبلٹی ہوگی فورسز کی, کمبیٹنگ فورسز اویلیبل ہوں گی. نمبر 2, پولیس اویلیبل ہوگی صوبوں کی جو اس وقت اس میں شامل ہے مردم شماری کے عمل میں. جو عملہ ہوتا ہے وہ عملہ جو اس وقت مردم شماری کے عمل میں شامل ہے وہ اویلیبل ہوگا. بجٹ کے اندر پیسے تھوڑے ہیں. آج بھی یہ بھی اسٹیٹمنٹ وہاں پہ جو دی گئی ہے اسد عمر صاحب کی طرف سے وہ درست نہیں مجھے لگتی. بجٹ ٹارگیٹ جو بجٹ اناؤنس تھا, بجٹ وہ 700 بلین تھا, لیکن اس کو ریوائز کر کے اناؤنس کر دیا گیا ہے. اور اسد عمر جانتے ہیں اور سارا ملک جانتا ہے, اور اس کو ایکسیپٹ کر لینا یہ مناسب نہیں ہوگا. لیکن جون کے اندر اگلے جو الیکشن اس کا بجٹ بھی آ جانا ہے, تو کیوں نہ یہ دیکھا جائے کہ یہ عمل بھی مکمل ہو جائے, مردم شماری بھی ہو جائے, صوبوں کے تحفظ بھی حل ہو جائیں, اور عمران خان صاحب کی قیادت میں کیا گیا CCI کا وہ فیصلہ کہ اگلے انتخاب سے پہلے یہ مردم شماری ہوگی جو 10 سال کے بجائے 7 سال کے بعد کرائی خان صاحب نے, تو اس کے نتیجے میں حلقہ بندیوں کے بعد ٹھہراؤ کیسے آئے گا کہ ملک کے اندر الیکشن ہو جاتا ہے, ایک دفعہ فیصلہ ہو جائے گا کہ وفاقی اور صوبائی لیول پہ کون کون حکومت کرے گا, تو کم از کم کچھ عرصے کے لیے, 1-2 سال کے لیے ٹھہراؤ کا عمل آ جائے گا. ورنہ یہ جو خان صاحب نے 2 اسمبلیاں توڑی ہیں, ان اسمبلیوں کے توڑنے کا مقصد یہ تو نہیں تھا کہ اسمبلیاں نہیں چل رہی تھی, یہ تو نہیں کہا تھا کہ ان کی صوبائی حکومتیں نہیں چل رہی تھیں. پنجاب کے چیف منسٹر نے تو بار بار کہا ہے, اسمبلیاں توڑنے سے پہلے بھی کہا کہ نہ توڑو, بعد میں بھی کہا ہے کہ غلط توڑی گئی ہیں. سو انہوں نے تو سمپل یہ کیا کہ میں ملک کے اندر الیکشن کراؤں, اگر وہ جیتے ہیں پھر وہ کریں گے, اگر ہم جیتے ہیں تو پھر بھی وہ اس کو تسلیم نہیں کریں گے, تو اس سے کوئی بہتری کا عمل نہیں نکلا. طاہر صاحب سوال یہ ہے کہ اگر الیکشن ہو جاتے ہیں, یعنی کہ یہ سوال ہم نے اس دن PTI کے رہنماؤں سے بھی کیا کہ اگر الیکشن ہو جاتے ہیں, آج اعلان ہو جاتا ہے, تو کیا پھر جو قومی الیکشن ہونا ہے اس پر سوال نہیں اٹھیں گے کہ پنجاب میں اگر PTI کی حکومت ہوتی ہے یا خیبر پختونخوا میں ایک میں نون کی آتی ہے, تو سوال اٹھیں گے کہ پھر وہ الیکشن کس طرح شفاف ہوں گے. دوسرا یہ ہے شاہ محمود قریشی بڑا پیپلز پارٹی کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں اس پہ کہ آئین کی خالق جماعت ہے اور وہ جو ہے اس مرحلے پر اس طرح کھڑی ہے. ایک بڑا سمپل سوال ہے, شاہ محمود قریشی صاحب کو میں کیا جواب دوں. اب کچھ نہ انہوں نے کہنا, سوال یہ ہے کہ عدالت کے اندر کون آیا, وہ آئے ہیں. ہم کیا کہہ رہے ہیں, ہم کہہ رہے ہیں یہ ایک سچویشن ہے جس میں پاکستان کے مختلف اداروں کی طرف سے یہ رپورٹ ہے کہ اس وقت مردم شماری کی وجہ سے, ان حالات کی وجہ سے, نیئر سیکیورٹی کی وجہ نہیں, مردم شماری کی وجہ ہے بیسک, اس کی وجہ سے الیکشن کا انعقاد اس وقت ممکن نہیں ہے. یہ جو اداروں کا تھا, اور اس پہ الیکشن کمیشن نے یہ سوچ کے کہ اتنے عرصے میں مردم شماری بھی ہو جائے گی, نئی حلقہ بندی ہو جائے گی اور اگلا الیکشن ہو پائے گا, اور امکان ہوگا کیونکہ جنرل الیکشن اکتوبر 17 سے پہلے ہونا ہے, سو اس سے پہلے ممکن ہے کہ کسی ایک وقت میں سارا الیکشن ہو پائے. کیا ایسا رستہ درست نہیں ہے؟ کل آپ نے اثر اعتماد کا اظہار کیا اور آج پیش ہوئے, کون پیش ہوا؟ PDM نے اعلامیہ جاری کیا اور آج وہی سیاسی جماعتیں بشمول آپ ہم تو عدالت کی پروسیڈنگ دیکھنے آئے نا کیا ہو رہا ہے. اگر میں نے نہ دیکھی ہوتی تو آج آپ سے کیا بات کرتا. حکومت کی طرف سے اٹارنی جنرل ان کو اسسٹ کرنے گئے تھے, اور ہم نے یہ نہیں کہا تھا کہ ہم بائیکاٹ کریں گے. ہم نے کچھ عدالت سے تقاضے کیے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ ان دا انٹرسٹ آف جسٹس اینڈ عدالت کے احترام کا بھی تقاضا یہی ہے, اور ججز کا بھی, کہ وہ آوازیں جو ہم چھوڑ دیں, وہ آوازیں جو میڈیا کے اندر سے اٹھ رہی ہیں وہ بھی چھوڑ دیں, جو آوازیں ان کو ضرور سنیے. اسلام آباد میں قمر زمان قاہرہ سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے بات کر رہے تھے. ان کا کہنا ہے کہ سوال یہ ہے کہ ملک میں ٹھہراؤ آئے گا یا تناؤ بڑھے گا. عمران خان جیتے یا ہم جیتے, دونوں صورت میں ٹھہراؤ نہیں آئے گا. ہم تو روز کہتے ہیں کہ بات چیت ہونی چاہیے, دوسری خان صاحب شرائط رکھتے ہیں, گالیاں دے کر بات کرتے ہیں.